अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तुलबा और तालिबात। उम्मीद है अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से आप सब बख़ैर व आफ़ियत होंगे। आज आपका लेक्चर नंबर 2 है जो कि गज़ल पर मुश्तमिल है। गज़ल के ये आपकी किताब की पहली गज़ल है जो कि मीर तकी मीर की तहरीर करता है। आप लोगों को ये गज़ल पढ़ाने का मकसद ये है कि आपको मीर तकी मीर के अहद ज़रीन में जो उर्दू गज़ल का इर्तिक़ा था उसके बारे में आगाह किया जा सके कि उनके दौर में उर्दू गज़ल ने किस तरह से जो है वो तरक्की करना शुरू की। इसके अलावा उनके अंदाज़े बयाँ से आप लोगों को मुतारिफ़ कराया जा सके कि मीर तकी मीर का अंदाज़े बयाँ क्या था। इसके अलावा सहले मुमतिना के मानी और मफ़हूम से रोशनास कराना, उर्दू गज़ल से इसकी मुख्तलिफ़ मिसालें देना आपको मकसूद है। इससे पहले कि हम गज़ल की तशरीह शुरू करें, ये ज़रूरी मालूम होता है कि आपको बता दिया जाए कि गज़ल एक ऐसी शायरी की ऐसी सिन्फ़ को कहते हैं कि जिसमें हर शेर एक अलहदा मानी बयान करता है और हर शेर की तशरीह करते हुए आपने इस बात का ख़्याल रखना है कि उसके रेफ़रेंस में जो भी शेर लिखा जाए, जो भी बात की जाए, वो उस शेर से रेलेवेंट ज़रूर होनी चाहिए। चलें जी पहले शेर की तरफ आते हैं। हस्ती अपनी हबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है। इस शेर में मीर तकी मीर ने ज़िंदगी की नापायदारी और बेसबाती का ज़िक्र किया है। मीर तकी मीर ने जिस दौर में ये शायरी शुरू की, उस दौर में हालात जो हैं वो बड़े नागुफ्तपा थे। 1857 की जंग आज़ादी के बाद जो है वो मुसलमान बड़े ज़वाल पज़ीर थे, जिसका शोरा मुसन्नफ़ीन के ऊपर बड़ा असर हुआ। मीर तकी मीर, सौदा, गालिब, इन तमाम की शायरी को जब हम देखें तो उसके असरात हमें उनकी शायरी में नज़र आते हैं। कुछ मीर के मुआशरती हालात भी इस किस्म के ना थे कि वो उनको जो है वो चीज़ भी उनकी शायरी में हमें बहुत ज़्यादा नज़र आती है। तो इस शेर में शायद दुनिया की बेसबाती का ज़िक्र करते हुए कहते हैं कि इंसान की ज़िंदगी जो है ये नापायदार है और बिल्कुल इसी तरह नापायदार है जिस तरह के पानी की सतह पर बनने वाला एक बुलबुला कि एक पल में वो बना और दोबारा जो है वो फट जाएगा, हमें नहीं पता कि कब ख़त्म हो जाए। बिल्कुल इसी तरह दुनिया की हकीकत भी है और इसकी कोई अहमियत नहीं है। मीर तकी मीर ने इस शेर में दुनिया की बेसबादी का ज़िक्र करने के साथ-साथ इसके आर्ज़ीपन को भी वाज़ेह किया है और इंसान की ज़िंदगी इंसान जब इस दुनिया में आँखें खोलता है तो वो ये समझता है कि शायद ये दुनिया जो है ये मुस्तकिल रहने की जगह है, लेकिन वक़्त गुज़रने के साथ-साथ उसे इस बात का एहसास होना शुरू हो जाता है कि ये दुनिया तो एक नुमाइश की मानिंद है। जिस तरह नुमाइश लगती है और ख़त्म हो जाती है और ये दुनिया की नुमाइश जो है ये शराब है, यानी कि धोखा है, ये नज़र का धोखा है, ये हमेशा रहने वाली नहीं है बल्कि एक दिन ख़त्म हो जाएगी। तो इसी चीज़ का ज़िक्र यहाँ पे मीर तकी मीर ने किया है और उन्होंने ये कहा है कि यहाँ पे इंसान जो है वो ये आके समझता है कि वो मुस्तकिल हैसियत में रहेगा, लेकिन ऐसा नहीं, वो शुब-ओ-रोज़ के धंधों में ऐसा उलझता है, गोया इसे यहीं पे क़याम करना है और इस बात का अमली सबूत हमें नज़र आ जाता है कि सामान 100 बरस का पल की खबर नहीं है। यानी कि हम अपने इर्द-गिर्द चीज़ों का ढेर माल और दौलत का ढेर लगा लेते हैं, लेकिन हमें इस बात का इल्म नहीं कि अब ये साँस आने के बाद हमने दोबारा ज़िंदा रहना है या नहीं रहना। तो इस शेर में शायर जो है वो इंसानी ज़िंदगी को बेवक़्त कह रहे हैं, पानी के बुलबुले की मानिंद करार दे रहे हैं और ये नहीं पता कि इंसान जो है ये फ़ानी चीज़ है, ख़त्म हो जाने वाली चीज़ है और दुनिया की चमक-दमक भी एक दिन ख़त्म हो जाएगी और इंसान के पास कुछ भी नहीं रहेगा, उसको सिवाय उसके अमाल के और उसको अपने मुकर्ररा वक़्त पे वापस इस दुनिया से चले जाना है। शेर नंबर 2 की तरफ आ जाएँ। नाज़ की उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। अब इस शेर में शायर अपने महबूब के ज़ाहिरी हदो-हाल की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि मीर के जो महबूब है उसके लबों की नज़ाकत और शगुफ़्तगी इस तरह से है जिस तरह के फूल की पंखड़ी। जैसे गुलाब की पत्ती को अगर आप पकड़ें तो उसपे जो जिस तरह वो नाज़ुक महसूस होते हैं, बिल्कुल इसी तरह उनके महबूब के लब हैं और यूँ कहना मुनासिब होगा कि उन्होंने अपने महबूब के लबों को फूल की पंखड़ी कहा है क्योंकि उन उसमें
کرختگی کا شائبہ یا سختی کا شائبہ تک نہیں ہے۔ یہاں پہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ میر نے اپنے محبوب کے انداز گفتگو کی تعریف کی ہے، انداز کلام کی تعریف بیان کی ہے، اور اس کے ظاہری شخصیت اور حسن جمال کے اعتبار سے اس کو باکمال قرار دیتے ہوئے انہوں نے اس کو پھول کی پنکھڑی سے تشبیہ دی ہے۔ یہاں پہ ان کا انداز گفتگو بھی کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے اپنے انداز گفتگو کے باعث محفل لوٹ لیتے ہیں، ان کی شخصیت کی تکمیل ان کے انداز گفتگو ہے۔ اور یہاں پہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ان کے شاعر جو ہیں وہ اپنے محبوب کی جو ہے وہ نازک لبوں کو پھول کی پنگڑی سے تشبیہ دے رہے ہیں۔ آن دا ہول ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس شعر میں شاعر نے اپنے محبوب کے ظاہری حد و حال کی تعریف بیان کی ہے، کیونکہ اردو شاعری کے شعراء کا یہ خاصہ رہا ہے کہ وہ اپنے محبوب کی گفتگو کا، انداز بیان کا، چلنے پھرنے کے انداز کی بہت زیادہ تعریف کرتے ہیں، جو ہمیں جا بجا ان کی شاعری میں نظر آتی ہے۔ شعر نمبر 3 پہ آ جائیں۔ چشم دل کھول اس بھی عالم پر، یاں کی اوقات خواب کی سی ہے۔ چشم دل کہتے ہیں دل کی آنکھ کو، چشم کہتے ہیں آنکھ کو، اور چشم دل یعنی کہ دل کی آنکھ، عالم یہ دنیا، یاں کی اوقات یعنی کہ اس دنیا کی اوقات ایک خواب کی سی ہے۔ پہلا شعر اور دوسرا شعر جو ہے وہ آپس میں اس حساب سے ریزمبلنس رکھتے ہیں کہ میر تقی میر نے دنیا کو حقیقت کی نظر سے دیکھنے کی بات کی ہے۔ انہوں نے اس شعر میں بھی دنیا کی بے ثباتی کا ذکر کیا ہے، اور پہلے شعر میں بھی دنیا کی بے ثباتی کا ذکر کیا ہے۔ پہلے شعر میں انہوں نے بلبلے کی مانند زندگی کو قرار دیا ہے، جبکہ تیسرے شعر میں انہوں نے اس کی اوقات ایک خواب کی مانند بتائی کہ جیسے ہم رات کو سوتے ہیں اور ہمیں کوئی خواب نظر آتا ہے، لیکن جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو وہ خواب ختم ہو جاتا ہے، بالکل اسی طرح یہ دنیا جو ہے خواب کی مانند چند لمحوں کی ہے، ٹوٹنا یا ختم ہونا آخر اس کا مقدر ہے۔ خواب کا تعلق حقیقی زندگی سے کم ہے، ٹھیک ہے، دنیا سے دور ایک بوقت سی چیز ہے۔ تو یہاں پہ شاعر نے انسان کو اپنی دل کی آنکھ کھولنے کے لیے کہا ہے کہ وہ اس عالم میں آیا، اس دنیا میں آیا، تو وہ یہ نہ کہے کہ میں یہیں پہ رہ جاؤں گا اور میں نے یہیں پہ رہنا ہے، بلکہ اس کو یہ چاہیے کہ اس میں اس طرح سے رہے کہ آنے والے وقت میں وہ اپنی کوئی نشانی چھوڑ جائے، اور دنیا سے جب جائے تو لوگ اس کو اچھے الفاظ میں یاد رکھے۔ تو یہاں پہ شاعر نے یہ بھی بیان کیا کہ انسان حالی ہاتھ اس دنیا میں آتا ہے اور اس کو واپس بھی حالی ہاتھ جانا ہے، اور اس کو یہ دوڑ دھوپ اور یہ بھاگ دوڑ اور ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنا، یہ جو ہے یہ ان چیزوں کا کوئی مقصد نہیں ہے، بلکہ انسان کو اپنے اعمال پر نظر رکھنی چاہیے اور مال پر کم سے کم دھیان دینا چاہیے۔ اچھا، چوتھے شعر پہ آ جاتے ہیں۔ بار بار اس کے در پہ جاتا ہوں، حالت اب اضطراب کی سی ہے۔ اضطراب کہتے ہیں بے چینی کو۔ تو یہاں پہ شاعر اپنی کیفیت کو اور بےتابی کیفیت کا بیان کر رہے ہیں کہ، اور اپنی بےتابی کو یہاں پہ بیان کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ میرا محبوب جو ہے اس کی ایک جھلک جو ہے وہ مجھے سکون دے دیتی ہے، اور اس کی ایک جھلک کے لیے، اس کے دیدار کے لیے میں بار بار اس کے در پر جاتا ہوں، اور اس کے در پہ جاتا ہوں تاکہ میرے دل کی بےتابی جو ہے وہ ختم ہو سکے۔ میر تقی میر نے یہاں پر اپنی بے چینی اور بے سکونی کی کیفیت کو خوبصورت انداز میں بیان کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ میرے لیے میرا علاج، میری بے چینی کا اور اضطراب کا علاج صرف میرے محبوب کا دیدار ہے، اور اپنے محبوب کے در پر میں صرف اور صرف اس کے دیدار کے لیے جاتا ہوں، اور جب میرا محبوب میری محبت کو تسلیم کر لیتا ہے اور مجھے اپنے دیدار کا شرف دیتا ہے، تو اس وقت میری کیفیت جو ہے وہ بالکل مختلف ہوتی ہے۔ لیکن جب میں اضطراب کا شکار ہوتا ہوں، تو یعنی کہ میں بے چینی کا شکار ہوتا ہوں، تو میرے محبوب کا دیدار مجھے اس سے سکون ملتا ہے اور میں اس اضطراب کی کیفیت سے نکل آتا ہوں۔ یہاں پہ محبوب کے گلی کے بار بار چکر لگانا بھی یہاں پہ ظاہر کر رہا ہے، اور یہاں پہ بلاخر یہ بات کیا ہے کہ پھر وہ اپنی بےہودی پر قابو پا لیتے ہیں کہ میں اپنے محبوب کا دیدار جب کر لیتا ہوں، پھر میری اضطراب کی کیفیت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ عشق کی انتہا پر پہنچ گئے ہیں۔ اچھا، شعر نمبر 5 پہ آ جائے۔ میں جو بولا کہا کہ یہ آواز
اسی خانہ خراب کسی ہے. خانہ خراب کہتے ہیں خراب حال والے کو. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ شاعر بڑے خوبصورت انداز میں بیان کر رہے ہیں اپنے محبوب کے ساتھ اپنے تعلق کو, اور کہہ رہے ہیں کہ میرا محبوب لاکھ مجھ سے جو ہے وہ اجنبی بن کر رہے, ہزار مجھے محفل میں لوگوں میں وہ پہچانے نہیں, لیکن جب میں لوگوں میں موجود ہوتا ہوں تو میری آواز سنتے ہی وہ مجھے پہچان لیتا ہے کہ ہاں یہ اسی خانہ خراب حال والے کی آواز ہے. اب اس شعر میں شاعر نے اپنے محبوب کی بے رخی اور بے اتنائی کو بیان کیا ہے, اور یہاں پہ وہ محبوب کے رویے اور سلوک کا بھی ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں بڑا دل برداشتہ ہوں, میرے لیے بڑا تکلیف دہ ہے اس چیز کو محسوس کرنا کہ میرا محبوب مجھ سے بے اتنائی برتتا ہے, میرا محبوب مجھ سے دور رہتا ہے, میرا محبوب میری پرواہ نہیں کرتا اور میری محبت کو تسلیم نہیں کرتا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرے لیے یہ بات جو ہے وہ بڑی حوصلہ افزا ہے کہ میرا محبوب جب میری آواز بھری محفل میں سنتا ہے تو وہ بجائے اس کے کہ وہ یہ کہے کہ مجھے پہچان لے, صرف وہ یہ کہتا ہے کہ ہاں یہ آواز اسی خانہ خراب کیسی ہے. اب یہاں پہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں, اس رویے برتاؤ کا گلہ کریں تو ہم اس کو یوں کہہ سکتے ہیں کہ ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں, یعنی کہ یہاں پہ محبوب نے شاعر نے محبت کے آداب کا ذکر کیا ہے کہ میرا جو محبوب ہے وہ چاہے میری محبت کو سویکار نہیں کرتا, چاہے میری محبت کو جو ہے وہ تسلیم نہیں کرتا, لیکن اس کے باوجود جب بھری محفل میں یا جب لوگوں کے مجمع میں میری آواز سنتا ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ ہاں یہ اسی خانہ خراب برباد حال کی آواز ہے. لیکن اس کے باوجود کہ وہ میری آواز پہچان لیتا ہے لیکن میری محبت کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے. اچھا جی, چھٹے شعر پہ آ جائیں. آتش غم میں دل بھنا شاید دیر سے بھوک کباب کی سی ہے. اب اس شعر میں شاعر نے بڑے خوبصورت انداز میں جو ہے وہ اپنے دل کی کیفیت کو بیان کیا ہے. کہتے ہیں کہ زندگی میں اتنے دکھ, اتنی محرومیاں, اتنا کرب ملا ہے, اور محبت کے راستے میں اتنے کٹھن راستوں سے میں گزر کر آیا ہوں, اور میری جو محبت ہے وہ اتنی مطلب یہ اس ماحول نے میرے دل کو جو ہے وہ جلا کر اس طرح سے کر دیا ہے جس طرح سے کوئی کباب ہوتا ہے. جس طرح سے کوئی کباب اگر آپ چولہے پر رکھیں گے اور وہ جل کر بھن کر ہر طرف اس کی بدبو پھیل جائے گی. اب یہاں پہ شاعر نے اپنی کیفیت کو یہاں پہ اس طرح سے بیان کیا ہے. وہ یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا جو دل ہے وہ بالکل اسی طرح جل گیا جس طرح سے کباب جل گیا. اب یہاں پہ شاعر نے اپنے کم نصیب ہونے کا ذکر کیا ہے. میں نے جیسے آپ لوگوں کو شروع میں بتایا کہ ان کے جو سیاسی حالات تھے, جو معاشرتی حالات تھے, جو معاشی حالات تھے, وہ اس طرح کے نہیں تھے کہ ان کی زندگی جو ہے وہ آرام سے گزری ہو, بلکہ ان کی زندگی غم و الم سے عبارت تھی. سوائے محرومیوں کے, ناقدری کے, ان کو کچھ بھی نصیب نہ ہوا اور ان کو خوشی اور مسرت نصیب نہ ہوئی. تو یہاں پہ انہی غموں اور تنہائیوں, پھر بعد میں محبت میں ناکامی کا ذکر یہاں پہ میر نے بڑے خوبصورت انداز میں کیا ہے. آخری شعر آپ دیکھ لیجئے, مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. تو آخری شعر پہ چلتے ہیں. میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. اچھا, اب اردو شعراء کا یہ خاصہ رہا ہے کہ دو چیزوں کا وہ بہت زیادہ اپنی شاعری میں ذکر کرتے ہیں. پہلی چیز کا ذکر یہ کہ اپنے محبوب کے ظاہری حد و حال کا, اور دوسرا محبوب کی بے رخی کا ذکر بڑے شد و مت سے کرتے ہیں. تو یہاں پہ بھی اب شاعر نے دوبارہ سے یہ شعر نمبر 2 سے ریزمبلنس رکھتا ہے, اور اس شعر میں شاعر اپنے محبوب کی اد کھلی آنکھوں کی میں موجود بارفتگی اور کیفیت کا ذکر کر رہے ہیں, اور اس کو شراب کی مستی سے تشبیہ دے رہے ہیں. اس شعر میں شاعر محبوب کی آنکھوں کو کبھی اب یہاں پہ آپ نے کئی دفعہ دیکھا ہوگا کہ اردو شاعری میں جھیل سی آنکھیں اور خوبصورت آنکھیں اور گہری آنکھوں کا ذکر کیا جاتا ہے. تو یہاں پہ بھی شاعر اپنے محبوب کی آنکھوں کو جو ہے وہ شراب کی مستی قرار دیتے ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ میرے محبوب کی آنکھوں میں جو ہے وہ شراب کی مستی ہے. اور نیم باز آنکھوں کا مطلب ہے کہ آدھ کھلی آدھی بند آنکھیں. تو یہاں پہ میر نے نیم باز آنکھوں موجود خماری کو شراب کے نشے سے تشبیہ دی, اور جب محبوب اپنی نگاہ دل برا مطلب
मतलब अपनी जो है वो आशिक को देखता है, यानी कि आधी खुली आधी बंद आँखों से, तो आशिक पर जो है वो नशे की कैफ़ियत तारी हो जाती है। तो इसमें शायर ने उसी कैफ़ियत का ज़िक्र किया है और ये चीज़ बयान की है, और यही मसरूर कुन एहसास और मसरूर कर देने वाली कैफ़ियत है जो शायर को मज़ीद जो है वो खुशी की तरफ ले जाती है। ये कुलियाते मीर के दीवाने अव्वल से जो है ये गज़ल ली गई है। अच्छा, इसमें जब हम आगे चलते हैं तो हम ये देखते हैं कि यहाँ पे आप लोगों की जो गज़ल है इसके अशार जो हैं वो मुकम्मल हो गए हैं। अच्छा, इसमें ये जो सवाल-जवाब है ये मैं पहले आप लोगों को ऑनलाइन क्लास में करवा चुकी हूँ। मेरा मकसद ज़्यादा आप लोगों की तशरीह के ऊपर फ़ोकस करने का था, और इसके साथ हमारे पास आगे जो है वो गज़ल है। गज़ल की डेफ़िनिशन के ऊपर हमने तारीफ़ के ऊपर बात करनी है कि आखिर गज़ल होती क्या है। तो आप लोगों ने ये जो तशरीह मैंने करवाई है इसको कोशिश करें कि अपनी कॉपियों पे लिख भी लें, ठीक है? गज़ल पे आते हैं। लुग़त में गज़ल के मानी औरतों से बातें करना, सुखन बाज़ ज़नाने गुफ़्तन, या औरतों की बातें करना सुखन अज़ ज़नाने गुफ़्तन है, के मानी में है। अच्छा, गज़ल जो है वो शायरी की वो किस्म है जिसमें हुस्न व इश्क के मौज़ूआत और तजुर्बात बयान किए जाते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ़ हुस्न व इश्क के तजुर्बात बयान किए जाएँ। मीर की इस गज़ल में आपको दुनिया की बेसबाती का भी ज़िक्र नज़र आता है, लेकिन जो गज़ल का लहज़ा होता है, उसमें मौसीक़ियत होती है, उसमें तरन्नुम होता है और उसमें अख़लाक होता है, उसमें मख़सूस अलामतें होती हैं, जो कि गज़ल को दूसरी असनाफ़ से अलहदा करती हैं। इसमें तसव्वुफ़ भी, अख़लाक भी, हयात व कायनात के मज़ामीन भी हमें मिलते हैं। यही चीज़ जो मैंने आपको मीर की गज़ल के बारे में पहले बताई है। गज़ल के पहले शेर के दोनों मिसरे जो हैं वो हम काफ़िया और हम रदीफ़ होते हैं, और इसका जो पहला शेर होता है उसको हमेशा मतला कहा जाता है, और जो आखिरी शेर होता है उसको मक्ता कहा जाता है। मक्ता के मानी कता करने के हैं। मतला में जो है जो पहला शेर है उसमें काफ़िया और रदीफ दोनों एक ख़ास तवाज़ुन से पाए जाते हैं, जबकि मक्ता में शायर अपना तख़ल्लुस इस्तेमाल करता है, और अगर वो तख़ल्लुस इस्तेमाल ना करे तो वो फिर शेर गज़ल का आखिरी शेर होगा, वो मक्ता नहीं होगा। ये जो आगे मतला और मक्ता की तारीफ़ लिखी, दोनों चीज़ें मैंने आपको ओरली बता दी हैं। इन चीज़ों को आपने अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। मतला जो है उसका मतलब है तलू होने की जगह, या शुरू होने की जगह, या आगाज़ की जगह। तो ये गज़ल का पहला शेर होता है, जबकि मक्ता के लुग़वी मानी काटने के हैं, कता करने हैं, और ये गज़ल के आखिरी शेर होता है जिसमें शायर अपना तख़ल्लुस इस्तेमाल करता है। इसमें अगर आप देखें तो पीछे भी आपको ये बताया हुआ है, इसके साथ आगे इसकी बाकायदा जो है वो मिसालें दी हुई हैं। आप लोगों ने क्या करना है कि इनकी मिसालें पढ़नी है, इनके साथ मैंने शौरा के नाम भी लिखे हुए हैं। आपने इसको एक नज़र अच्छे तरीके से देख लेना है, और उसके बाद इनकी डेफिनेशंस को आप लोगों ने कॉपी पे लिखना है, और इसकी तशरीह भी जो है वो आप लोगों ने इंशाल्लाह कॉपी पे तहरीर करनी है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग इस लेक्चर को बड़े गौर से 2 से 3 दफ़ा सुनेंगे और इसकी तशरीह अपनी कॉपी पे तहरीर करेंगे। बहुत शुक्रिया।